निकाल रहे हैं बस, सब क्या बात है। उनकी तारीफें करना अपोजिशन का काम नहीं था, इसलिए मैं गुस्से निकाल रहा हूँ। पेज उस वक्त फट चुका था जब आपने छोड़ा है। आप मुझे बात करने देंगे कि महंगाई होती है, हुकूमत से बाहर चले जाते हैं, महंगाई बढ़ती है, हुकूमत में वापस आ जाते हैं। जिस हुकूमत को आपने छोड़ा था महंगाई की वजह से, हालात की वजह से, अब उनके नंबर आप देख रहे हैं। देखें, इसी वजह से आपको लीडर ऑफ फ्रेंडली अपोजिशन कहते हैं, क्योंकि आप उनकी तारीफें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राजा रियाज काशिफ अब्बासी के शो में आए और खूब इज़्ज़त अफजाई करवा बैठे। आइए पहले वीडियो देखते हैं, फिर इस पर बात करेंगे। राजा साहब, अभी तक तरीके इंसाफ का हिस्सा है आप? नहीं, मैं तरीके इंसाफ का हिस्सा नहीं हूँ। आपने प्रेस कॉन्फ्रेंस कहा कि 9 मई के वाकयात के बाद मैं तरीके इंसाफ का हिस्सा नहीं हूँ। आपने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इस सिलसिले में? नहीं, मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। एक टीवी शो में मैंने ऐलान किया था कि मैं 9 मई के वाकयात की वजह से, अब पहले मैं कहता था कि मैं तरीके इंसाफ का हिस्सा हूँ। हमने तो अब्बासी साहब जब वो पूरे जोबन पे था, सब कुछ एक पेज पे था, पाकिस्तान का वजीर आजम था, पूरा इख्तिदार था, पत्ता नहीं हिलता था उसकी मर्जी के बगैर, उस वक्त उसको छोड़ा और डट के मुकाबला किया। वो पेज फट चुका था तब तक, राय साहब, वो पेज उस वक्त फट चुका था जब आपने छोड़ा है। नहीं, पेज नहीं, इसीलिए आपने छोड़ा और इसीलिए आप छोड़ सके सर, इसीलिए आप छोड़ सके क्योंकि पेज फट चुका था। नहीं, आपने उससे, जब मैंने अदम एतमाद हुई है उससे 1.5 साल पहले आपने मुझे जंगीर तरीन के साथ खड़े देखा होगा। आप मीडिया अपना सर, लेकिन उस वक्त आपको याद होगा, आप मेरे प्रोग्राम में आए थे जब आप पूरा एक ग्रोह बना के चेयरमैन तरीके इंसाफ से मिलने गए थे। आप उसके बाद यहां मेरे सामने बैठे थे। मैंने कहा आप तरीके इंसाफ छोड़ रहे हैं? आपने कहा नहीं, मैं इमरान खान का सिपाही हूं, मैं तरीके इंसाफ नहीं छोड़ूंगा, हम अपना एहतजाज डट के करेंगे। तो अब आप कौन सी पार्टी में? आप तो तरीन साहब अपनी पार्टी ले आए हैं, अब आप इस्तेकाम पाकिस्तान में जा रहे हैं। नहीं, मैं अभी जब अपोजिशन लीडर के ओहदे से रिटायर होऊंगा, हम आपको पता है सर, रिटायर नहीं होंगे सर, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ ਸਰ? ਇੱਥੋਂ ਰਿਟਾयर नहीं होंगे, जो ਤੁਹਾਡੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦੀ ਮੁੱਦਤ खत्म होएगी तो नहीं, मैं इस ओहदे से जब फारिग होऊंगा तो उसके बाद हम फैसला करेंगे, आपस में सारे दोस्त बैठेंगे, मैं हल्के के दोस्तों से मशवरा करूंगा, उसके बाद फैसला करूंगा कि मैं इसलिए पूछ रहा हूं क्योंकि उस वक्त आपने तरीन साहब के लिए इमरान खान साहब के खिलाफ खड़े हो गए थे। आज तरीन साहब की अपनी पार्टी है, लेकिन मुझे लगता है कि सियासत आपको ये कह रही है कि आपने नून लीग में जाना है, क्योंकि टिकट नून लीग का चलेगा। आप जो मुनासिब समझे कह लें, मैं अभी इस पोजीशन में नहीं कि मैं कोई अपने दोस्तों को, बाकी मेरे साथ एमएनएज हैं, उनको तमाद में लिए बगैर कोई बात करूं। आपके पास हक है, आप अपना बिल्कुल ये कह सकते हैं, लेकिन मैं अभी इस बारे में कुछ कहने के पोजीशन में नहीं हूं। बिल्कुल ठीक है। ये बताइए सर, आप बजट की तारीफ करते हुए पाए गए लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के तौर पे। हमने तो जो तारीख देखी है, लीडर ऑफ द ऑपोजिशन तो हमेशा सख्त तरीन तकरीरें करते हैं कि ये अल्फाज का गोरख धंधा है, यहाँ पे गरीब को कुचल दिया, मार दिया। आपने तो बड़ी अच्छी बातें की कि बड़ा अच्छा बजट पेश किया है। मैंने एक चीज की तारीफ की है, जो सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ाई गई हैं। बाकी मैं ज़राअत के शोबे में भी मैंने तनकीद की है और उसमें इस्लाहत की जरूरत का कहा है। जो सर, लेकिन आपने कहा राय साहब, आपने कहा ये जो हुकूमत ने बजट पेश किया, उन्होंने बड़ी मेहनत, बुर्दबारी और दलेरी से इकदाम उठाए। मैंने ये जरूर कहा एक टीवी प्रोग्राम में कि इमरान खान ने जो माशी तबाह किया हुआ था सिस्टम, ये मैंने एक टीवी प्रोग्राम में कहा है। उस तबाही के बाद अगर ये हुकूमत अच्छा बजट देगी तो मैं समझता हूँ ये इनकी कामयाबी होगी। ये मैंने एक टीवी प्रोग्राम में कहा है, कल अपनी तकरीर में ये नहीं कहा। सर, आपने कहा कि इमरान खान साहब ने तबाह कर दिया। जब इमरान खान साहब या तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, जब वो हुकूमत में थे, 6.1% आपकी जीडीपी थी, अब कह रहे हैं 8.29% होगी। महंगाई उस टाइम 12% थी, अब 40% पर चली गई है। डॉलर एक्सचेंज उस टाइम 180 का था, अब 300 रुपए पे चला गया है। पेट्रोल 150 का था, अब 262 पे चला गया है। वो आटा चोर चीनी चोर कहते थे उस वक्त, जो कीमतें थी आटा की फॉर एग्जांपल 44 रुपए थी, अब 136 रुपए। ये तो आप एमक्यूएम ही लगे नहीं थे कि महंगाई होती है, हुकूमत से बाहर चले जाते हैं, महंगाई बढ़ती है, हुकूमत में वापस आ जाते हैं। जिस हुकूमत को आपने छोड़ा था महंगाई की वजह से, हालात की वजह से, अब उनके नंबर आप देख रहे हैं। वो नंबर अब इस हुकूमत से तो बहुत बेहतर लग रहे हैं, और आप कह रहे हैं कि जी इस हुकूमत ने बड़ा अच्छा बजट दिया हालात में। अब्बासी साहब, आप सारा समझते हैं और मैं भी सारा समझता हूं कि इस सारी तबाहकारी के पीछे इमरान खान की नालायकी
اور اس کی جو معاشی ٹیم تھی ان کی سر وہ ناکامی نالائکی کے ہے، نمبر ہوتے ہیں نا, یہ میں ان ویسے ہی کا آپ کو سارا- احتیاطاً فگر بتا دیتا ہوں. میں نے آپ کو فگر بتائے 6.1% کی جی ڈی پی گروتھ ہے. میں آپ کے فگر سے ایگری کرتا ہوں, مجھے بات ایگریکلچر اس وقت 4.25% تھی, آج 1%, 1.5% پہ ہے. انڈسٹری 6.5%, 6.8 پہ گرو کر رہی تھی, اب -2.94 ہے. مینوفیکچرنگ 10% تھی, آج -3.9. میں آپ کو سارے فگرز بتا, مجھے بتائیں کہ آپ جب کہتے ہیں, دیکھیں ایک تو ہوتا ہے سیاسی بیانیہ اپنی جگہ. آپ مجھے بات کرنے دیں گے. جی سر, میں تباہی کے ایک اور نمبر بتا تھا, چھڑے صاحب وہ تو نمبرز کی آپ بات ہے نا, نمبرز کو چھوڑے سر. ویسے آپ کو فرینڈلی اپوزیشن کو ان کہتے کا ہیں, بوجھ, آپ کو لیڈر آف فرینڈلی اپوزیشن کیوں کہتے ہیں سر؟ میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے بڑی, مسلم لیگ نون نے بڑی قربانی دی ہے. اگر اسی لیے یہ سمجھتے ہیں. حکومت نہ لیتے تو آج ملک ڈیفالٹ کر چکا ہوتا. آج ملک جو ہے ڈیفالٹ کر چکا سر ہوتا. سارے میں کہہ رہے یہ ہیں پورے ملک دعوے ڈیفالٹ کے کر ساتھ گیا حاجی صاحب کہہ رہا ہے. ہوں. رولا یہ ہے کہ IMF کے پاس نہ گئے, نہیں اپنے کیا. کہہ رہے ہیں. مفتہ اسماعیل بار بار کہہ رہا ہے جو نون لیگ کا ہے, وہ کہتا ہے کر جائے گا سر, معیشت پہ بات نہیں کرتے. میں ذرا ان کا آپس میں خندس بازی ہے. اچھا ٹھیک ہے, اگر آپ کہتے ہیں جھگڑا ہے, ملک ڈیفالٹ نہیں کیا. خواجہ آصف صاحب نے بھی کہی تھی تقریر, نہیں کرے گا. خواجہ آصف صاحب نے تقریر کی تھی, یہ آپ کو تو یاد ہوگا عمران سیالکوٹ میں. خان اور اس کا ٹولہ کہہ رہا ہے کہ ملک ڈیفالٹ کر گیا ہے. بالکل ملک نے ڈیفالٹ نہیں کیا اور انشاءاللہ نہیں کرے گا. دیکھیں اسی وجہ سے آپ کو لیڈر آف فرینڈلی اپوزیشن کہتے ہیں, کیونکہ آپ ان کی تعریفیں کر رہے ہیں. جی بڑا کمال کر رہی ہے حکومت. اپوزیشن لیڈر کا بھی یہ کام کرتے ہیں. نہیں, آپ جو مرضی کہہ لیں, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. اور سر میں کیونکہ آپ کی پرانی پارٹی کے حساب سے کہتا ہوں, میں کہتا ہوں کرکٹ میں ہوتا ہے نا سر, ایک بیٹسمین ہوتا ہے جو حکومت ہوتی ہے, ایک بالر ہوتا ہے جو اپوزیشن ہوتی ہے, لیڈر جو اپوزیشن ہوتا ہے نا وہ فاسٹ بالر ہوتا ہے, باؤنسر مارتا ہے. سر آپ تو ایسا لگتا ہے 12واں کھلاڑی نے پانی پلا رہے ہیں بیٹسمینوں کو جا کے, حوصلہ کر میں تیرے نال آ. یہ کیوں آپ اس کو آج آپ اپنا غصہ بڑا نکال رہے ہیں بس, سب کیا بات ہے. سر چلو میں غصہ نہیں کاٹ رہا سر, میں تو کہہ رہا, دیکھیں آپ نے یہ سنا ہوگا, ہم نے بھی یہ سنا تھا, جمہوریت میں پارلیمان کے 2 پہیے ہوتے ہیں, ایک حکومت ہوتی ہے, ایک اپوزیشن ہوتی ہے. اپوزیشن کا کام ہے حکومت کی خرابیوں کو نہ صرف پوائنٹ آؤٹ کرنا, ان کے اوپر تنقید کرنا اور ان کو جگہ پہ رکھنا, ان کی تعریفیں کرنا اپوزیشن کا کام نہیں تھا. اس لیے میں غصے نکال رہا ہوں. میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں سر, اب الیکشن پہلے تو سمجھ آتی تھی سیاسی وجوہات سے کہ آپ الیکشن نہ کرائیں, یہ سمجھ میں آتا تھا کہ الیکشن نہ ہو, جیتنے کا مسئلہ ہوگا. پنجاب کے ضمنی الیکشن دیکھے, 20 میں سے 15 سیٹیں پی ٹی آئی نکال کے لے گئی, 11 سیٹیں جو ہاتھ سے اٹھائی گئیں وہ تو اب مجھے سمجھ آ گیا کہ 15 سیٹیں کس طرح گئی تھی. اچھا وہ کیوں میں آیا سر, میں تو نہیں سنیا. ایوی اپوزیشن پہلی باری کہہ رہی ہے کہ حکومت ٹھیک کہہ رہی ہے, کیا ہوا تھا اس میں؟ نہیں, وہ تو سارے میڈیا پہ چلا ہے جناب کہ وہ سازش کے تحت سیٹیں جتائی گئی تھی. آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے. اب نام لینا, مجھے تو نہیں پتا سر, میں نے تو سنا تھا کہ اس وقت حکومت وفاق میں جنرل باجوہ صاحب کا نام آیا ہے. اچھا, جنرل باجوہ صاحب کا نام آیا ہے. یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک حکومت گئی جس پہ الزام یہ تھا کہ یہ سارا انہوں نے گٹھ جوڑ کر کے ایک حکومت وفاقی گرائی ہے. پنجاب میں حمزہ صاحب اس وقت میڈیا پہ آیا, میں اپنے پاس سے تو نہیں کہہ رہا. کون سی میڈیا پہ آیا سر؟ میں اپنے پاس, میں نے خود سنا ہے. وہ کنے کیا ہے, میں نے وہ بھی تو سنا, مجھے اب ذہن میں نہیں, لیکن میں نے میڈیا پہ سنا ہے کہ یہ کوئی ویلاگ سنے ہونا یہ چلیں پھر میں آپ کو وہ کلپ بھیج دوں گا. چلیں مجھے کلپ بھیج دیں سر. وہ اب یہ بتائیں کہ آپ کچھ دن پہلے ناراض لگے حکومت سے, آپ کہتے ہیں ہمیں اب پچھانتے بھی نہیں ہیں. وہ پچھان رہے نے تانوں فون کالا جواب آ رہی ہے, نہیں فون کالا جواب آ جاتا ہے, ہون فٹو فٹ آندا ہے. عمران خان کے دور میں مہنگائی کمپیریٹیولی کم تھی, روزگار کے نئے ذرائع کھل رہے تھے, اسٹاک ایکسچینج مارکیٹ اپنے ٹاپ پہ جا رہی تھی, فارن پالیسی کا کوئی مقابلہ نہیں تھا. تو پھر کیسے کہا جا سکتا ہے کہ PMLN کا دور عمران خان کے دور سے پھر بھی بہتر تھا؟ راجہ ریاض زیادہ پڑھے لکھے نہیں لگتے, تو ظاہر سی بات ہے یہ منجے ہوئے پولیٹیشین کا بس ایک ہی ایجنڈا ہے کہ کرسی اور پیسہ جہاں وہ ملے گا یہ اسی کے گن گائیں گے. جب تک عمران خان حکومت میں تھے, اپنی پاور میں تھے, تو یہ سب ان کے ساتھ تھے, پر جیسے ہی انہیں پتہ چلا کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے خلاف ہو گئی ہے تو انہوں نے اپنے راستے بدل لیے اور اپنی آنکھیں بھی. آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کا اظہار نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے. ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کرنا نہ بھولیے. مور اپڈیٹس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. تھینک یو.